ناظرین آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کریں گے۔ محبت اور جنگ کے بعد اب الیکشن میں بھی سب جائز، انتخابی دنگل میں مخالفین کا کھیل خراب کرنے کے لیے جوڑ توڑ کا کھیل شروع کر دیا گیا۔ این ایس واتی میں نون لیگ کا جنتر منتر، ایم ایم اے نے شہباز شریف کا شو کامیاب کروانے کے لیے اپنے امیدوار سے ٹکٹ واپس لے لیے۔ اپنی جماعت کی پسپائی پر مولانا حجت اللہ نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ این ایس 37 میں تحریک انصاف کی راہ ہموار کرنے کی تیاریوں کی خبریں گردش کر رہی تھیں کہ پیپلز پارٹی کے تجربہ کار کھلاڑی فیصل کریم کنڈی پی ٹی آئی کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ فیصل کریم نے معاملے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی نے این ایس 38 ڈیرہ اسماعیل خان پر ٹکٹ جاری کیا، وہ اپنے حلقے سے ہی انتخاب لڑ رہے ہیں۔ این ایس 37 ٹانگ سے اپنے کاغذات واپس لیے، اسی حلقے سے مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے اسد محمود بھی میدان میں ہیں۔